ہم سنی لوگ ہم سنی لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر مٹے ہوئے، صدیق اکبر کے نام پر مٹے ہوئے، عمر فاروق کے نام پر مٹ گئے ہیں، عثمان ذنورین پر قربان ہو گئے ہیں، اور علی المرتضیٰ کو زندگی کی سب سے بڑی ضمانت سمجھ کر ان کے قدموں پر فدا ہو چکے ہوئے ہیں۔ بس صحیح بات ہے، اور آج ان چاروں کی حقانیت مان لو، اور میں صرف ایک بات کر کے میں ختم کرتا ہوں، من یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا۔ صدیقین سے مراد کون ہے؟ صرف جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ۔ اور شہداء سے مراد تین ہیں، فاروق اعظم، عثمان ذنورین، علی المرتضیٰ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین۔ اور سب سے پہلے جس ذات گرامی کا نام لیا گیا وہ صدیق اکبر ہیں، اس کے بعد تین شہید، اور تین شہیدوں میں سے پہلا شہید فاروق اعظم ہیں، دوسرے شہید عثمان ذنورین ہیں، تیسرے شہید علی المرتضیٰ ہیں۔ شہداء جمع کا صیغہ ہے، اقل تعداد جمع بھی تین ہے، اس طرح تو استفادے کے طور پر سارے شہداء شامل ہیں، مگر جمہور مفسرین نے ان تین ہی کو گنا ہے کہ اس آیت سے مراد یہ تین شہید ہیں۔ تو یہ ترتیب بھی قائم ہوئی، پہلے صدیق اکبر، پھر فاروق اعظم، پھر عثمان ذنورین، پھر علی المرتضیٰ، ان چاروں پر ہم قربان ہیں۔ نعرہ تحقیق، آمین۔